اللہ اکبر. یہ میں بعد میں لوٹوں گا اس مسئلے کی طرف کہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں تو اس کا کیا معنی ہے. بھڑوے اندھے کتے کمینے تمہیں شرم نہیں آتی. عجیب بات ہے مولانا. ایک ہے منظور مینگل, وہ دیوبندیوں کا حافظ الحدیث اور بہت بڑا شیخ شمار ہوتا ہے. اس نے اس مسئلے پر اس کے خلاف کلام کیا. سارق مسعود کے خلاف اس نے کلام کیا تو اس نے کہا قراءت متواترہ, قراءت متواترہ. اور میں نے کہا جاہل تجھے ایسے شیخ بشائخ بنا رکھا ہے انہوں نے, تمہیں اتنا تمیز نہیں ہے. یہ مسئلہ قراءت کا نہیں ہے, قراءت قراءات متواترہ ہیں, کتابت متواترہ کا قول کسی نے کیا. اسی وجہ سے اختلاف ہے. اگر کتابت متواتر ہوتی تو تم خود سمجھدار ہو. قراءت قراءت کی طرح کتابت اور رسم متواتر ہوتی تو اس میں اختلاف ہوتا. میں ابھی آگے چل کر آپ کو بتاؤں گا اس میں کتنا اختلاف ہے. خیر, یہ مسئلہ آپ کو سمجھ آ گیا کہ مسئلہ کتنا دقیق, باریک, لطیف, مشکل, اور پھر ایسے لوگ اس میں کلام کریں. میری بات نہیں سمجھ؟